ابھی مجھے محسوس ہوا کہ مطلب مین پرابلم وہ میرے جو اسپرم ہے وہ پیدا ہی نہیں ہوتے، باقی جو مل ملانے کے سسٹم ہے وہ سب کچھ ٹھیک ٹھاک ہیں۔ تو میں یہی سوچ رہا تھا کہ شاید میری بیوی میں پرابلم ہے، لیکن ان میں میرے خیال میں کوئی پرابلم نہیں ہے۔ میں نے اپنی بیوی کو بھی صاف صاف بتا دیا ہے کہ وہی مسئلہ یہ ہے، میں کچھ یہ میرے لیے کوئی ایشو نہیں ہے اور نہ میں ہچکٹاہٹ محسوس کرتا ہوں بالکل۔ مور دین 90% کیسز میں جو ہم نے دیکھے جو مرد حضرات آتے ہیں وہاں یہاں پر، تو ان کی جو وائفز ہوتی ہے انہوں نے تین تین چار چار سال پانچ پانچ سال پہلے اپنا علاج کیا ہوتا ہے، بعد میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ مطلب مسئلہ تو مرد کا ہے، عورت کا ہے ہی نہیں۔ تو یہ ڈیفینیٹلی ایک اسٹگما ہے، وہ مرد تو اپنے آپ کو کسی مطلب ایسے واقعی بھی ہوئے ہیں جنہوں نے مرد نے دو دو تین تین شادیاں کی ہوئی ہیں، ٹھیک ہے، لیکن اپنا ٹیسٹ نہیں کرایا، نہ کرانا چاہتے ہیں۔ تو یہ مسائل ہیں یہاں پر، خاص کر یہاں اس صوبے کے اسی سے میں۔ تو پانچ سال سے بچے نہیں تھے اور وہ میڈیسن کر رہا تھا، حالانکہ وہ میڈیسن کا کام نہیں تھا، اس میں سرجری ہونی چاہیے تھی۔ اس کی جو رگیں ہوتی ہے جو سپرم کو کیری کرتے ہیں ٹیسٹس سے، وہ بلاک تھی۔ ہم نے پہلے اس کا ٹیسٹ کرایا کہ آیا اس کے جو ٹیسٹس میں سپرم ہے یا نہیں ہے، تو وہ سپرم موجود تھے لیکن اس کے راستے بند تھے۔